أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. تو آج ہندوستان کے اندر کوئی ہندو باقی نہ رہتا، لیکن ان مسلمانوں نے بالکل چھوٹ دی تھی غیر مسلموں کو بچاؤ تو اپنے مذہب سے پایا ہے، اور 800 سال ہندوستان کا برمت ہونے کے باوجود بھی ہم اقلیت میں ہیں، ہندو اکثریت میں ہیں، جو اس بات کا دلیل ہے کہ اسلام امن کا مذہب ہے، دہشت گردی کا نہیں ہے۔ کبھی کسی کو ہم نے تلوار کے طور پہ اسلام قبول نہیں کرے گا۔ اور ان کی جنگ کے میدان ختم کرنا بھی ناممکن کیا، تو انہوں نے سردار پیدا کیا۔ میر صادق جو ان کا سیکرٹری خاص تھا وہ فیضوں سے ملا اور ان کو سلطان کا شہید کیا، اپنوں نے گرایا لیکن غیروں نے ان کی بہادری کو مانا۔ ہم نے یہ کیا تھا ورنہ ہماری یہ حیات نہ ہو۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال تعالى يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اسأل الله کس نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں، اور سلام درود ہو اس پر جو سارے عالموں کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے تھے۔ برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں، عزیز ساتھیوں،
اللہ تبارک و تعالی نے جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت دے کے بھیجا تو اس کا سب سے پہلا وحی کا لفظ اقرا تھا، اس کا معنی ہے پڑھ، اور کیا پڑھنا تھا؟ تو فرمایا کہ بسم ربک الذی خلق، اس رب کا نام پڑھ جس نے تجھے پیدا کیا، جس نے تجھے تخلیق دی ہے، تجھے عدم سے وجود بخشا، اس رب کا نام پڑھ۔ اور وہ رب ہے کون، اس کی صفت کیا ہے؟ اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، جس نے انسان کو خون کی بھٹکی سے پیدا کیا۔ اقرا وربک الاکرم، پڑھ تیرا رب بڑا کریم ہے۔ الذی علم بالقلم، جس نے تجھے قلم سے تعلیم دی۔ علم الانسان ما لم يعلم، کہ وہ کچھ سکھایا جو کہ تو کچھ بھی نہیں جانتا۔ جاہل مطلق کوئی پیدا ہوتا ہے تو وہ انسان ہے، تمام جاندار جو پیدا ہوتے ہیں نا جی، وہ سب عالم پیدا ہوتے ہیں، ان کو معلوم ہوتا ہے کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، کس سے ڈرنا ہے، کس سے نہیں ڈرنا ہے، کون ان کا دشمن، کون ان کا دوست، غذا میں کیا کھانا ہے، کیا نہیں کھانا ہے، وہ پیدائشی طور پہ جانتے ہیں۔ ایک جاہل مطلق کوئی پیدا ہوتا ہے دنیا میں تو وہ انسان ہے، جسے کچھ نہیں معلوم ہوتا، وہ ہر چیز کا محتاج ہوتا ہے جب تک کہ اس کو ماں باپ نہ سکھلائیں کیا کھانا ہے، کیا پینا ہے، کیا اچھا ہے، کیا برا ہے، وہ وقتاً فوقتاً دھیرے دھیرے اپنی زندگی میں سیکھتا ہے، ورنہ تو اس کو کچھ نہیں معلوم ہوتا۔ حتیٰ کہ ہاتھ پیر ہلانے کے لیے اس کو تقریباً ہو جاتا ہے 6 مہینے، الٹا پڑھنے کے لیے اس کو لگ جاتے ہیں 9 مہینے، کھڑا ہونے کے لیے اس کو لگ جاتا ہے 1 سال، چلنے پھرنے زبان کی تتلاہٹ کے ساتھ کچھ بات کرنے کے لیے اس کو لگ جاتا ہے 2 سال، تب کہیں جا کے وہ بنتا ہے۔ ورنہ تو جانوروں میں یہ ہے کہ جیسے ہی بچہ جنتی ہے گائے تو فوراً اٹھ کے کھڑے ہو جاتا ہے بچہ، اور کچھ ہی دیر میں اپنے ہی آپ کو وہ خود پلٹتا الٹتا ہے اور اپنے بالوں کو صاف کر لیتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں اسے پتا ہوتا ہے کہ ماں کے پاس جانا ہے، دودھ پینا ہے، اور کچھ ہی دیر میں اس کے بعد چلنا پھرنا شروع کرتا ہے، کچھ ہی دیر میں وہ گھاس بھی چلنے لگتا ہے۔ مرغی کا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو سب سے پہلے ہی دن اگر وہ دیکھتا ہے بلی کو تو بھاگتا ہے، اسے کس نے سکھایا کہ بلی اس کی دشمن ہے؟ ہر جانور اپنے طور پہ زندگی گزارنے کا کیا کام ہے، اس کا کیا کھانا ہے، کیا نہیں کھانا ہے، وہ جان کے آتی ہے اور اسی پر کامدن رہتی ہے، اسے لاکھ تم پلٹاؤ نہیں پلٹتی۔ آپ شیر کے سامنے کیا ہے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جائیں اور کہیں کہ کیا ہے آج گوشت نہیں ملا ہے، ہمارے مودی صاحب نے گوشت پہ بینڈ لگا دیا ہے، اللہ کے لیے آج تم گھاس کھا لو، تو وہ بولے گی نہیں میرا روزہ، میں گھاس تو نہیں کھا سکتی، بھوکا رہ سکتی۔ شیرنی نہ گھاس کھائے گی نہ شیر گھاس۔ آپ بکری کو پکڑ کے منت سماجت کر لیں کہ آج کہیں بھی گھاس نہیں ملی ہے، اللہ کے لیے گوشت کھا لو، تو وہ بولے گی نہیں نہیں میرا روزہ ہے، میں کھاؤں تو گھاس کھاؤں گی، کبھی گوشت نہیں کھا سکتی۔ اس کا اپنا شیڈول، اس کو معلوم ہوتا ہے کہ مجھے کرنا کیا ہے، کیا نہیں کرنا ہے۔ اسی وجہ سے کسی کو ایس نہیں آتا، اس میں کسی کو بیماریاں نہیں آتی، کوئی کیا نہیں ہوتا، خودکشی کر کے مرتا نہیں۔ کیوں؟ وہ اللہ کے احکامات میں چلتے ہیں، خیر و عافیت سے رہتے ہیں، مر جاتے ہیں۔ ان کا علم اللہ کا دیا ہوا ہوتا ہے پیدائشی، جبکہ ہمارا علم کچھ نہیں ہوتا ہے، جاہل مطلق ہوتے ہیں، جو سیکھتے ہیں، سیکھ گئے صحیح تو صحیح کرتے ہیں، سیکھ گئے غلط تو غلط کرتے ہیں۔ آپ پوچھیں گے اس کی دلیل کیا ہے، بغیر دلائل کے ہم بات نہیں کرنا چاہتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے سورہ نحل کے اندر، واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں ماؤں کے پیٹ سے نکالا جبکہ تمہاری حالت یہ تھی کہ تم کوئی چیز نہیں جانتے تھے، جاہل مطلق۔ پھر اللہ نے وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ، تمہیں آنکھوں کی دیکھنے کی قوت، کانوں کی سننے کی قوت، اور دل کو سمجھنے کی قوت عطا کی، وہاں سے تمہیں سمجھ میں آیا کہ کرنا کیا ہے، نہیں کرنا کیا ہے، ورنہ تو تمہیں سمجھ کچھ نہیں آتی۔ جب انسان کو اس طرح پیدا کیا تو بیرونی طور پر اس کے دعوت کا اہتمام کیا، اس کی رہنمائی کا اہتمام کیا،
تمام جانور رہنمائی لیے ہوئے آئے تو ان کے لیے کوئی نبی کبھی نہیں آیا. آپ بتائیے کسی جانور میں کوئی نبی آیا ہو؟ نہیں آیا. کیوں؟ وہ فطرت پہ ہے پہلے سے. لیکن بندے کے لیے جاہل آیا تو اس کے لیے تربیت کے لیے دو الگ طریقے اختیار کر دیے. ایک تو وہ ہے جو کہ انبیاء کے ذریعے سلسلہ چلا, ایک تو وہ ہے جو شیطانوں کے ذریعے سلسلہ چلا. اس کو بھی اتنا ہی پاور دیا کہ تو سمجھا منا کے لے آ, انبیاء کو بھی اتنا ہی پاور دیا کہ آپ سمجھا منا کے لے آؤ, کسی کو اختیار نہیں دیا کہ آپ زبردستی کھینچ کے لے آؤ. انبیاء کا طریقہ کار بھی دعوت تھا, شیطان کا طریقہ کار بھی دعوت تھا. اب یہ انسان کی بدبختی ہے کہ کہیں وہ انبیاء کی دعوت کو تو فراموش کر دیا لیکن شیطان کی دعوت کو بھاگا. جیسے ہی پوسٹر دکھتا نیا پکچر ریلیز ہوا ہے ٹکٹ لے کے بھاگتا ہے, لیکن جب یہ پکچر دکھتا ہے کہ بھائی فلاں مسجد میں بیان ہے وہ بولتا ہے میرے پاس ٹائم نہیں مولوی صاحب. وہاں بھی وہی دعوت تھی, یہاں بھی دعوت ہی تھی, لیکن تجھے برائی اچھی لگتی ہے اچھائی اچھی نہیں لگتی. دعوت تو دو جگہ بھی تھی, جبرن زبردستی نہیں تھی. اسی لیے کل قیامت کے دن اللہ شیطان سے پوچھے گا, اور خاص کر وہ واقعہ وہ بیان کیا سورہ ابراہیم میں کہ پنکھ پڑھ کے رونگٹے کھڑے ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی جب سب سے اس کا معاملہ صاف ہو, حساب و کتاب ہو جائے. وقال الشیطان لما قضی الامر, اللہ نے جب اس کا فیصلہ کر دیا ہوگا تو شیطان کہے گا ان اللہ وعدکم وعد الحق, دیکھو جی اللہ نے جو وعدہ کیا وہ حق تھا, جنہوں نے ایمان لایا نیک عمل کے جنت چلے گئے. وہ وعدتکم فاخلفتکم, اور میں نے جو وعدہ تمہارے سے کیا خلاف ورزی کی سب جھوٹ بولا تم سے, تم میرے مکر میں آ گئے. وہ وعدتکم فاخلفتکم وما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم فاستجبتم لی, لیکن مجھے کوئی پاور حاصل نہیں تھا کہ تم کو زبردستی میں کھینچ کے لے جاؤں, بس مجھے دعوت دینے کا پاور تھا, میں دعوت دی تمہیں بھاگ کو کھینچے آئے قبول کر لے. ارے کیا دعوت دیا, دیکھو چلو جب بھی چاہتے تمہیں دعوت قبول کر کے آئے, میں ان سے کوئی بھی پاور نہیں تھا. وما کان لی علیکم من سلطان, سلطان بادشاہ کہتے ہیں کیوں, اسے بھی پاور ہوتا ہے, اس وجہ سے اسے کہتے ہیں. ما کان لی علیکم من سلطان, تم پر کوئی پاور نہیں تھا, الا ان دعوتکم, سوائے اس کے کہ میں بلاتا تھا, فاستجبتم لی, تم بھاگ کے پیچھے آتے تھے. جس طرح کیا ہے ہڈی کے پیچھے کتا بھاگ کے آتا ہے, اسی طرح ہم دنیا کے پیچھے بھاگ کے جاتے ہیں. تو اس وقت شیطان کہے گا فلا تلومونی ولومو انفسکم, آج مجھے ملامت مت کرو اپنے آپ کو ہی ملامت کرو, تم ہی پیچھے آئے تھے. تو یہ شیطان کی دعوت کا جہاں سلسلہ رکھا, اللہ تبارک و تعالی نے اسی طرح انبیاء کے دعوت کا سلسلہ بھی رکھا, جنہوں نے سب سے پہلے یہ دعوت دی کہ تم کوئی غلامی اختیار نہ کرو سوائے اس کے کہ اللہ رب العالمین کی غلامی, اس کے علاوہ تم آزاد ماؤں کے پیٹ سے پیدا ہوئے, تم کبھی غلام نہیں رہ سکتے. یہی وہ دعوت تھی جس کے اندر آزادی نے حضرت بلال حبشی کو سب سے پہلے دکھائی دی تھی. ایک عجیب نقطہ پیش کر رہا ہوں, ذرا غور سے سنو. حضرت بلال حبشی یہ غلام ہے اور غلام ابن غلام ہے, حتیٰ کہ مکے کے بھی نہیں ہیں, حبش کے رہنے والے. امیہ بن خلف ان کا آقا ہے, کبھی غلامی کے بوجھ کی وجہ سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اپنے آقا سے بات نہیں کیے, اتنا ادب و احترام تھا. غلام لوگ کس طرح رہتے ہیں ویسے ہی رہتے تھے. لیکن یاد رکھیے جب اسلام کا دعوت کا دور شروع ہوا, اللہ کے رسول نے کہا کہ آؤ ہر ایک کی غلامی سے نکل کر اللہ کی غلامی میں بقیہ تم سب آزاد ہو, تو اس غلام کو لگا کہ اب تک میں جو غلام تھا اصل آزادی اسلام میں ہے, اور دوڑ کے آیا اسلام قبول کیا. ورنہ تو کیا چیز تھی ایک غلام کو کھینچنے کے لیے, اندھے کو کیا چاہیے دو آنکھیں, ویسے ہی ایک غلام کو کیا چاہیے آزادی تھی. اسلام میں انہیں آزادی نظر آئی تو وہ دوڑ کے آئے اور اسلام قبول کر لیا, حالانکہ تھے غلام لیکن سمجھ گئے تھے کہ یہ وہ اسلام ہے جو تمام غلاموں کی غلامیوں سے تمام آقاؤں کے پنجوں سے نکال کر انسان کو آزاد کرتا ہو ایک رب العالمین کے ساتھ جوڑتا ہے. تو
انہوں نے پھر وہ دعوت قبول کی تو اپنے آقا کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا کہ ہاں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پہ ہوں، تم جو چاہے کرو۔ بولے تو امیہ بن خلف حیران رہ گیا کہ یہ غلام جو آنکھ اٹھا کے نہیں بات کرتا تھا، آج میرے سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے کی قوت کہاں سے آئی؟ اس کو پتہ نہیں تھا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اندر یہ قوت بدر جایا تک موجود ہے۔ پھر اس کے بعد اس نے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، مارا پیٹا، چلچلاتی دھوپ میں کیا ہے، انہیں ننگے پیٹ رکھا اور ساتھ میں پتھر رکھ دیا، حتیٰ کہ ان کا پیپ اور خون نکل نکل کے ان کی چمڑی ٹھنڈی ہو جاتی تھی، اور تب بھی وہ زبان سے نکالتے تھے اپنے آہستہ الفاظ میں، یہاں تک کہ بے ہوش ہو جاتے تھے، کوئی کان رکھ کے سنتا تھا تو کہتے تھے کہ احدن احدن، اللہ ایک ہے اللہ ایک۔ کوئی مار انہیں پلٹا نہ سکی، کوئی اذیت انہیں پلٹا نہ سکی، کوئی دنیا کی مصیبت انہیں پلٹا نہ سکی، حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مژدہ سنایا کہ یہ وہ بلال ہیں، جہاں میں جنت میں داخل ہوا تو میرے قدموں سے آگے بلال کے قدموں کی آہٹیں مجھے سنائی دی۔ تو اسلام غلامی کا مذہب نہیں، آزادی کا مذہب ہے۔ آپ سمجھ رہے ہوں گے ٹاپک تو مولانا کی کیا ہے، ہندوستان میں اہل حدیث میں وہ خدمات جو آزادی کے موقع پر ہوئے، ہندوستان کی آزادی میں اہل الحدیث کی خدمات میرا ٹاپک ہے، اور یہ بے جوڑے کیا کا کیا نکال کے بیٹھ گیا ہے۔ یاد رکھیے، میں نے اس وجہ سے نہیں کیا کہ بے جوڑ کوئی بات بتلا دو، بڑی جڑی ہوئی بات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے تاکہ آپ میرے جو عنوان میں ہے اس کو سننے کے لیے ساتھ دیں، اور جب آپ سننے کا نمونہ دکھلائیں گے تو میں آپ کو سنانے کے لیے تیار ہو جاؤں گا۔ جہاں تک دماغیں گھوم رہے ہوں گے باہر یہاں پر وہاں پر کیا ہو رہا ہے کیا ہوگا، یا کسی کو نیند آ رہی ہوگی، کسی کا چکر چل رہا ہے دماغ میں کہ اب گھر میں کیا پک رہا ہوگا، ٹی وی پہ کیا سیریل چل رہا ہوگا، ان سب کو متوجہ کرنے کے لیے میں نے ایک تمہید باندھی، اور اپیل کرتا ہوں کہ اب ذہنوں کو اس مرکز کی طرف کیا ہے متوجہ کر لو، اب سنو اس آزادی کی تحریک میں جو ہندوستان کہلاتا ہے اہل الحدیث کا کیا کردار ہے، جس کے لیے میں نے پہلا نقطہ بیان کیا کہ اسلام ہی ایک ایسا مذہب ہے جہاں غلامی کا تصور ہی نہیں۔ جب غلامی کا کوئی تصور ہی نہیں ہے تو پھر ہندوستان میں جب انگریز آئے تو پھر کیسے مسلمان غلام بن سکتا ہے؟ تو نتیجے میں کیا جواب ہے، سچا پکا مسلمان کون ہے؟ اہل الحدیث ہے۔ تو بھی آئی نہیں، پھر نتیجہ کیا نکلے؟ نتیجہ یہ نکلا کہ ولو بالفرض اگر کوئی تاریخی شہادت بھی نہ ہو تب بھی ہمیں ماننا پڑے گا کہ انگریز جب ہندوستان کو غلام بنایا اس وقت سب سے پہلے اٹھنے والا کوئی گروہ ہو سکتا ہے تو وہ اہل الحدیث ہی ہو سکتا ہے۔ کیوں؟ اسلام میں غلامی کا کوئی تصور نہیں، ایمان والا کبھی غلام بن نہیں سکتا، کبھی غلامی کی زندگی پر قانے نہیں رہ سکتا، اللہ نے اس کا اسٹرکچر ہی نہیں بنایا ویسا کہ وہ خاموش بیٹھ جائے۔ تو لا محالہ ماننا پڑے گا، تاریخ بتاتی ہو یا نہ بتاتی ہو، ہمیں اپنے اس عقیدے سے ماننا پڑے گا کہ جب ہندوستان پہ انگریز آیا اور ہندوستان پہ غلامی کے ساتھ انگریز مسلمانوں کو پیسا تو سب سے پہلے آواز اٹھانے والے یہی لوگ ہونے چاہیے جو اسلام کو سچا پکا پاک مصفہ جان کے اسلام پر عمل کرتے۔ اب آئیے میرے ٹاپک کے تین حصوں کو سمجھ لیں، ایک ہے ہندوستان، ایک ہے آزادی، ایک ہے اہل الحدیث جس پہ میں الگ الگ گفتگو کروں، ان تینوں کا جوڑ مل کے میرے ٹاپک بنتی ہے ہندوستان کی آزادی میں اہل الحدیث کا کردار۔ تو اس کے لیے آپ کو ہندوستان سمجھنا پڑے گا، آزادی ہند کیا ہے یہ سمجھنا پڑے گا، پھر سمجھنا پڑے گا اہل الحدیث کون ہیں۔ تو سب سے پہلے میں اسی سے ابتدا کرتا ہوں جو آخری میرا پوائنٹ ہے، ان تینوں کو پھر میں جوڑوں گا تو آپ کو کیا ہے اس میں ہمارا کردار کس نوعیت کا ہے بہت اچھی طرح سمجھ میں آ جائے۔ بس آپ کی توجہ چاہوں گا، کچھ منٹ بھی نہیں جو یہاں پر دیے اللہ کے لیے، سمجھے کہ اب آپ کیا ہیں، کچھ لینے کے لیے بیٹھے، سنے چلے گئے نہیں ہے، کچھ لینے کے لیے بیٹھے ہیں اور میں کچھ دینے کے لیے آپ کو بیٹھا ہوں،
آپ توجہ دیں. انشاءاللہ میں بات کو مکمل کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ نے جو استطاعت دی ہے اس حد تک سہل بنا کے اس چیز کو آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. تو سب سے پہلی چیز سمجھ لیجیے, اہل الحدیث ہوتا کون, کس کو کہتے ہیں اہل الحدیث, اہل کا مطلب کیا ہے, حدیث کا مطلب کیا ہے, اب کہاں سے شروع ہوئی اور کہاں انہوں نے کارنامے انجام دیے اور کون ہے اور کہاں اس کی کوئی فرقہ بندی ہے یا کوئی اسلام سے خاصا تعلق ہے. کیوں, ہماری ایک عام غلط فہمی یہ ہے کہ ہم بولتے حنفی نہ بنو, شافعی نہ بنو, حنبلی نہ بنو, مالکی نہ بنو, دیوبندی نہ بنو, بریلوی نہ بنو, اہل الحدیث بنو, تو لوگ بولتے تمہیں بھی تو ایک فرقہ اپنا مولوی صاحب نہ بنو, تو تمہیں اپنا بنو بولتے پھر یہ بھی دیوبندی میں ایک فرقے کی طرح اہل الحدیث بھی ایک فرقہ ہی ہے نا, اس کی دعوت تم کرتے باقی سب کو تم گمراہ بولتے. نہیں نہیں نہیں, یہ تمہاری غلط فہمی, اہل الحدیث فرقہ ہرگز نہیں ہے. اہل الحدیث اس اسلام, اس مسلک, ان منہج کا نام ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تھا. افریقہ کے کوئی جنگلات کے اندر میں قرآن و سنت کا داعی ہے اور قرآن و سنت پہ عمل کرتا ہے تو اس کا نام اہل الحدیث ہی ہے. اور سب سے پہلے اہل الحدیث تو ابو بکر صدیق ہے, یہ فرقہ ہے ہی نہیں ہے. جس دن سے اسلام آیا اس دن سے یہی عقیدہ لے کے آیا, جس عقیدے پر آج تک قائم ہے, جس کے اندر کوئی ٹیڑھ پیدا نہ ہوئی, جس کے اندر کوئی منہج کی فکر کی ٹیڑھ نہ پیدا ہوئی, جس کے لیے ہم آج اہل الحدیث کہتے ہیں. اور اہل الحدیث کا مطلب بھی سمجھ لو, اہل کا مطلب ہے والا, اہل خاندان, خاندان والا ہے نا. آپ کی اہلیہ کیسی ہے, یعنی آپ کی عورت کیسی ہے, آپ شوہر ہیں, آپ عورت والے ہیں, اسی سے آل اولاد بنتا ہے, اہل سے ہی آل بنا. پھر جسے معلوم ہوا کہ آپ کی اولاد کیسی, یعنی کیا مطلب آپ کے خاندان والے کیسے, تو اہل کا مطلب ہے والے. حدیث کا مطلب ہے بات, لغوی اعتبار سے ڈکشنری میننگ بات کو کہتے ہیں حدیث, لیکن اصطلاحی طور پر ٹرمینالوجی جو ہے شریعت کی, حدیث اس کو کہتے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فعل ہو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریر ہو. تقریر کا مطلب جو میں کر رہا ہوں وہ نہیں, حدیث میں تقریر کا مطلب ہے کوئی کام ہو اور اللہ کے رسول خاموش رہیں تو وہ تقریر کہلاتی ہے, تقریری حدیث. یعنی کوئی کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہوا اور اللہ کے رسول نے منع نہیں کیا, اس کا مطلب کیا ہو گیا, جائز ہے, شریعت بن گئی. تو اسی سے اللہ کے رسول کی شان کا اندازہ لگاؤ میرے بھائیو, جس رسول کا قول حکم نہیں ہے, جس رسول کا عمل حکم نہیں ہے, حتیٰ کہ جس رسول کی خاموشی بھی شریعت بن جاتی ہے, اس کا کیا مقام, خاموش بھی ہو جائے تو شریعت بن جاتی ہے. ایک صحابی آئے فجر کے بعد دو رکعت پڑھنے لگے, اللہ کے رسول نے پوچھا کہ کیا بھائی تمہاری فجر چار رکعت ہو گئی کیا, صحابی نے کہا کہ نہیں اللہ کے رسول, جو پہلے والی جو دو سنت تھی وہ چھڑ گئی, وہ میں پڑھ رہا تھا. تو اللہ کے رسول خاموش ہو گئے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نماز فجر کی پہلی دو سنت چھوڑ گئے تو نماز فجر کے بعد پڑھ لے سکتے ہیں, بقیہ کوئی سنت چھوڑ جائے تو سنت کی کوئی قضا نہیں. نماز ظہر میں آپ پہلے کے دو سنت چار رکعت پڑھنے آئے اور کیا نہیں کیے, آپ کو وقت نہیں ملا, امام کھڑا ہو گیا, تو وہ نماز ظہر کے بعد ادا نہیں کر سکتے, سنت کی کوئی قضا نہیں سوائے فجر کی نماز کی سنت کی, کیوں, اس کی دلیل ہے, بقیہ کی دلیل نہیں. اللہ کے رسول نے خاموشی اختیار کی تھی, تو اللہ کے رسول کی خاموشی بھی حدیث ہے, کہ جو بات اللہ کے رسول نے کہی وہ حدیث ہے, جو عمل اللہ کے رسول نے کیا وہ حدیث ہے, جس پر خاموشی اختیار کی وہ حدیث ہے, اللہ کے رسول کے اخلاق کی کوئی خبر آئی وہ حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کی کوئی خبر آئی وہ حدیث ہے, اس سب کو حدیث بولتے ہیں. مثلا اللہ کے رسول نے کہا, کیا کہا, من صلی صلاتنا واستقبل قبلتنا
فَأَقَلَ ذَبِيحَتَنَا فَهُوَ مُسْلِم، جو ہماری طرح نماز پڑھے، جو ہمارے قبلے کی پیروی کرے اور ہمارا ذبیحہ کھائے وہ مسلمان ہے۔ تو یہ قولی حدیث ہو، قولی زبانی۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے۔ تو یہ حدیث قولی ہو گئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر، مسلمان کو گالی دینا بہت بڑا گناہ ہے اور اس کو مار ڈالنا کفر ہے۔ تو یہ قولی حدیث ہو گئی۔ دوسرے حدیث کی کیٹیگری کیا ہے؟ صحابہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا تو سات ہڈیوں پہ سجدہ کیا، تو سات ہڈیوں پہ جو سجدہ نہیں کرتا اس کا سجدہ برابر نہیں۔ کیا کیا ہے سات ہڈیاں؟ پیشانی، ناک، یہ لگے برابر، پیشانی اور ناک، دو ہاتھ برابر لگے، دو گھٹنے برابر لگے، دو پنجے برابر لگے، تبھی سجدہ ہے۔ کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا مجھے سات ہڈیوں پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا۔ بعض لوگ سجدہ کرتے، برسوں سے نمازیں پڑھتے، ان کو پتہ نہیں ہوتا کس پہ سجدہ کرنا ہے، کوئی پیشانی ٹکا دیتا، ناک اٹھا لیتا، سجدہ ہی نہیں ہوتا۔ ناک اور پیشانی اللہ کے رسول نے دونوں کو ایک قرار دیا، ناک پیشانی، یہ ایک، یہ کھڈی ہے، یہ کی ہڈی سے بنی ہے۔ پھر دونوں پنجے برابر رکھنا ہے دونوں ہاتھ کے، پھر دونوں گھٹنے برابر لگانا ہے، اور دونوں پیر کے انگلیاں برابر بینڈ کر کے قبلے کی طرف رکھنا ہے۔ بعض لوگ کیا کرتے، سجدہ کرتے پیروں کو اوپر اٹھا لیتے، تو اس نے سات پیر سجدہ ہی نہیں کیا، پانچ پہ کر لیا، دونوں پنجے اوپر اٹھے ہوئے ہیں، سجدہ ہی نہیں ہوا۔ تو صحابہ بیان کر اللہ کے رسول کا سجدہ یوں تھا، یہ عملی حدیث ہے۔ اور اسی طرح کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی کام ہوا وہ تقریری حدیث ہے، جیسا کہ میں نے ابھی مثال دی۔ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں کوئی واقعہ آیا کہ اللہ کے رسول نے ان کے ساتھ یوں سلوک کیا، تو اللہ کے رسول کے اخلاق کی خبر بھی حدیث ہے۔ اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کے بارے میں کوئی خبر آئی، کیا مطلب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ گورا، تو یہ بھی حدیث ہے۔ صحابہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جلد کی کیفیت، ہتھیلی کی کیفیت اتنی پیاری، اتنی نرم تھی کہ حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ ما مسست دیباجن ولا حریرن الین من کف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی مبارک کو اتنا نرم پایا کہ ریشم بھی اتنا نرم نہیں تھا، اس سے زیادہ نرم تھا۔ سب سے زیادہ نرم چیز دنیا میں ریشم ہے، ایک کلو ریشم آپ ایک مٹھی میں لے سکتے ہیں، اتنا نرم ہوتا ہے۔ تو حضرت انس کہتے ہیں کہ میں نے جب اللہ کے رسول کی ہتھیلی کو چھوا تو ہتھیلی اللہ کے رسول کی اتنی نرم، اتنی ملائم تھی کہ ریشم سے زیادہ نرم تھی، اور فرمایا کہ پسینے کی خوشبو اتنی تھی کہ میں نے اس سے زیادہ خوشبودار عطر کوئی نہیں سونگا دنیا میں، پسینے کی خوشبو۔ اللہ کے رسول کی پسینے کی کیفیت کیا تھی؟ ایسی خوشبو ہوتی تھی کہ اس جیسی خوشبو میں نے کسی عطر میں نہیں دیکھا، حتیٰ کہ صحابہ اللہ کے رسول کے پسینے کو شیشیوں میں کلیکٹ کرتے تھے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول سو رہے تھے، جب کلیکٹ ہو رہا تھا تو اللہ کے رسول بیدار ہو گئے، پوچھا کہ کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ اللہ کے رسول آپ کا پسینہ کلیکٹ کر رہے ہیں۔ اللہ کے رسول نے پوچھا کیا کرو گے لے کے؟ کہا کہ اللہ کے رسول ہم اس کو اپنے عطر میں ملاتے ہیں ایک ایک قطرہ بول کے، جس سے عطر کی خوشبو دوبارہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ بھی حدیث ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذات کے بارے میں آتی ہے۔ یہ سب حدیث ہے، اور اس کے علاوہ قرآن بھی حدیث ہے۔ قرآن کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدیث کہا ہے، سورہ مرسلات کی آخری آیت، فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، یہ اس قرآن کے بعد پھر کون سے قرآن پہ ایمان لائیں گے؟ یہاں حدیث قرآن مراد ہے۔ اسی طرح فرمایا، فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِنْ كَانُوا صَادِقِينَ، اگر اس قرآن کو اللہ کے رسول یہ آپ کا قرار دیتے ہیں تو اس جیسا یہ قرآن وہ بھی بنا کے لے آئے، تو وہاں بھی قرآن کو حدیث کہا۔
تو حدیث کو حدیث کہا، قرآن کو حدیث کہا، اللہ کے رسول کی بات کو حدیث کہا، عمل کو حدیث کہا، تقریر کو حدیث کہا، خلق کو حدیث کہا، خلقیت کے اعتبار سے حدیث کہا، خلقیت کے اعتبار سے حدیث کہا، تو اہل الحدیث کا معنی یوں ہوا کہ وہ لوگ جو اللہ کے رسول کی سیرت کو، عمل کو، تقریر کو، خلق کو، خلق کو اور قرآن کو مانتے ہیں وہ لوگ اہل الحدیث ہیں۔ یہ معنی ہے اہل الحدیث۔ اہل الحدیث کا کیا معنی ہے؟ کسی فرقے سے نسبت نہیں ہے، کسی آدمی سے نسبت نہیں ہے۔ اہل الحدیث کا مطلب ہے یہ وہ لوگ ہیں جو قرآن و سنت میں جو کچھ آیا ہے، قوا اللہ کے رسول کا عمل ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریر ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کے بارے میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کے بارے میں ہے اور کلام اللہ میں جو کچھ ہے وہ سب کو جو مانتے ہیں ملا کر وہ اہل الحدیث ہیں۔ تو اس اعتبار سے سب سے پہلے اہل الحدیث کون ہوئے؟ حضرت ابو بکر صدیق جو ایمان لائے، جنہوں نے قرآن اور اللہ کے رسول کو مانا۔ تو آج کی ابتدا ہے ہی نہیں، پہلے تاریخ اہل حدیث اسی دن سے شروع ہوتی ہے جس دن سے غار حرا کے اندر جبرائیل اقرا کا پیغام لے کے آئے، وہیں سے اہل الحدیث کی تاریخ شروع ہوتی ہے اور ہمیشہ رہے۔ کبھی ایسا دور نہیں آیا کہ دنیا کے اندر بالکل ہی اہل الحدیث مٹ گئے ہو۔ کیوں؟ اگر ایسا آ جاتا تو پھر قیامت آ جاتی، کیونکہ یہ ہونا نہیں تھا، یہ نہیں ہوا۔ ہمیشہ پکے سچے مسلمان کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو ماننے والے ہمیشہ رہے۔ ہاں یہ ہوا کہ کبھی کم رہے، کبھی زیادہ رہے، یہ ہوا۔ تو اب سب سے پہلی بات جب سمجھ لیں گے کہ اہل الحدیث کی تاریخ بڑی لمبی ہے اور حدیث کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف حدیث کو ماننے والے، حدیث کا مطلب یہ ہے کہ قرآن اور حدیث کو ماننے والے ہیں، اور یہ ماننے والے سب وہ افراد اس میں شامل ہیں جنہوں نے نہ منافقت اختیار کی، نہ آ کر فرقوں میں بٹے، نہ قدریہ بنے، نہ جبریہ بنے، نہ معتزلہ بنے، نہ اسی طرح ماتوریدیہ بنے، نہ اسی طرح کیحشیہ بنے، نہ خوارج بنے، نہ حنفی بنے، نہ شافعی بنے، نہ حنبلی بنے، نہ مالکی بنے، نہ بریلوی بنے، نہ دیوبندی بنے، نہ سہروردی بنے، نہ نقشبندی بنے، کوئی فرقے سے کوئی تعلق نہیں تھا، وہ اہل الحدیث۔ بس سمجھ گئے؟ اب آگے بڑھو، دوسرا نقطہ سمجھو۔ آزادی ہند میں کیا ہے اصل؟ اس کی تاریخ کو اصل میں ہونا چاہیے کہ ہر ایک مسلمان بچہ بچہ جائے، لیکن افسوس کا مقام ہے ہم کھانے پینے کی تاریخ تو بناتے رہے لیکن اپنی تاریخ بھول گئے۔ جو قوم اپنی تاریخ بھول جاتی ہے نا، اس کو دنیا بہت جلدی بھلا لیتی ہے، اور اسی طرح ہم کو بھی بلا لیں۔ ورنہ سے ہندوستان کے چپے چپے پر اہل الحدیث کے جو خدمات ہیں وہ انکاری کوئی نہیں کر سکتا، لیکن کیا کیجئے کہ ہم نے خود بھلا دیا، ہم کھانے پکانے میں لگے رہے، بریانی مسالے میں اپنا نام پیدا کیا۔ ہندوستان پہلے سے جانا جاتا تھا اسی وجہ سے، ورنہ تو عرب لوگ وہ تھے جو چاول ابال لیتے کھا لیتے تھے، بلکہ چاول ہی نہیں ہوتا تھا، وہ تو کھجوریں کھا لیتے تھے۔ جتنا مزے والا پکوان بعد میں دریافت ہوا عرب ممالک میں، دوسرے ممالک میں، وہ ہندوستانی سے دریافت ہوا۔ یہاں ہے مسالہ پورا، آج بھی مسالے یہیں سے کیا ہیں، ایکسپورٹ ہوتے ہیں دوسرے ممالک، صرف ہم نے اس میں بڑی محنت کی، ورنہ تو ہم اپنی تاریخ کو جانتے تو آج ہماری یہ حالت نہ ہوتی کہ 15 اگست کے اعزاز میں ہم کو کیا ہے اپنی تاریخ دہرانی پڑتی، بلکہ بچہ بچہ جانتا کہ 15 اگست میں جو ہندوستان آزاد ہوا اس میں قربانیوں کا حصہ سب سے بڑے پیمانے پر ہمارا۔ ہندو تو بعد میں آئے، گاندھی جی کو بعد میں شامل کیا گیا، آزادی ہند کے نعرے پر انہیں کیا ہے مہاتما کہہ کے کہہ دیا گیا، لیکن بات یہ ہے کہ اصل میں یہ نہیں اٹھے، پہلے اٹھے ہوئے مسلمان انہیں اندر لائے، لیکن کون بتائے، کون پڑھے، کون، ہم کو نہ پڑھنا آتا ہے نہ پڑھنا چاہتے ہیں،
हमें व्हाट्सएप पे खेलना आता है, चैटिंग कैसी करनी है, लड़की को कैसे पटाना है, कैसे उसे धोखा देना है, कैसे फेसबुक पे दूसरे फोटो दूसरे जॉब करते बोल के बना के दूसरों को अंदर लाना है, ये हमारी धोखेबाजियां चलती हैं। याद रख लीजिए, तंजन नहीं कह रहा हूं, ये दर्द दिल है जो शेयर कर रहा हूं, ये दर्द होता है अपने को कुछ कहते हुए। लेकिन क्या किया जाए, ये उम्मत ही सो रही, बड़ा दुख होता है, न कहूं तो आप जागेंगे नहीं, कहूं तो बुरा कहता हूं, लेकिन मुझे अल्लाह के पास जवाब देना है। लोग मुझे बुरा कहें या अच्छा कहें, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं। कल अल्लाह पूछे कि तुझे मालूम था क्यों ने बताया, तो मुझे क्या जवाब। आज ये उम्मत जो सो रही है ना, यही उम्मत जब जागती थी तो पूरी कंट्री नहीं, पूरी दुनिया की हुकूमत अल्लाह ने इन्हीं के सुपुर्द करके रखा हुआ था, और ऐलान भी यही है अल्लाह का, वला तहिनू वला तहजनू व अंतुमुल आलाउन इन कुंतुम मुमिनीन, बस हिम्मत ना हो जाओ, गमजदा ना हो जाओ, तुम ही गालिब होकर रहोगे, शर्त यह है कि तुम मोमिन हो, वरना दुनिया में हक ही तुम्हारा ही है, आखिरत तो तुम्हारी है ही, वला दारुल आखिरत खैरुल लिमन इत्तका, तक्वे वाले उनके लिए हमने आखिरत बना के रखी हुई है, लेकिन दुनिया में भी तुम ही देता है, इतना देता है, इतना देता है, इतना देता है, किसी और कौम को नहीं देता। अल्लाह ने हमसे वादा किया था, वादल्लाहु अल्लज़ीना आमनु मिनकुम व अमिलुस सालिहात लयस्तखलिफन्नहुम कमा इस्तखलफ अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम व लयुमक्किनन्न लहुम दीनहुम अल्लज़ी इर्तदा लहुम व लयुबद्दिलन्नहुम मिन बाद खौफिहिम अमना यअबुदूननी ला युश्रिकूना बी शैअ। सूरह नूर के अंदर अल्लाह ने वादा किया, मैं तुमसे वादा कर रहा हूं, जमीन की खिलाफत तुम ही दूंगा, लेकिन शर्त एक है, याबुदूननी ला युश्रिकून बी शैअ, सिर्फ मेरी ही इबादत करना, मेरे साथ किसी को शरीक न करना, तब दूंगा। लेकिन जब तुमने झंडे के सामने खड़े होना शुरू कर दिया, बंडे के सामने शुरू होना शुरू कर दिया, कब्र के सामने खड़े होना शुरू कर दिया, दरगाहों के चक्कर लगाना मुस्लिम उम्मत ने शुरू कर दिया, तो सब कुछ छीन लिया। जब अहले तौहीद कायम थे तो अल्लाह ने सब कुछ दे दिया। आज मुसलमानों, एक तो मुसलमान हैसियत से एक जिम्मेदारी आप लोगों में पड़ती है कि खैर खाही चाहे, लेकिन एक जिम्मेदारी अहलुल हदीस होने से पड़ती है कि तुम अपना तन मंधन लगाओ इस तौहीद को फैलाने में, कहा वो मुसलमान हो के गैर मुस्लिम, उन सब तक आवाज आपकी पहुंचना है, अगर न पहुंचे तो कल अल्लाह के सामने तुम जिम्मेदार ठहराए जाओगे। हमने कितना काम किया, कितना अपना तन मंधन लगाया, खाली अहलुल हदीस बन गए खानदानी, बस सौ मसला के पाबंद हो गए, पंच वक्ता नमाज पढ़ ली, काम हो गया तुम्हारा। अरे तुम कोई एक अच्छी चाय पीते हो तो दस मरतबा कहते हो कि चलो जी वहां जाके चाय पी लेंगे, बड़ी अच्छी चाय मिलती है। इतना अच्छा दीन जो कि किसी मजहब के अंदर नहीं है, वो दीन अल्लाह ने तुम्हें दिया, और इतना अच्छा अकीदा जिसके अंदर कोई टेढ़ नहीं है, वो अहलुल हदीस वाला अकीदा तुम्हें दिया, और तुम्हारे अंदर तड़पने की है दूसरों को बोलो तो फिर क्या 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 खाक अहलुल हदीस। तनमंधन लगाओ इसको, ये दुनिया आनी जानी है, कब कौन मरता किसी को पता नहीं, ठीक है लेके नहीं आओ, नहीं आए हो कि नौजवानी में नहीं मरेंगे, बाद में ही मरेंगे। कितने नौजवान मरते हैं, कितने बच्चे मरते हैं, कितने अधेड़ उम्र के मर जाते हैं, कितने बूढ़े बूढ़े तरसते हैं मौत मांगते हुए, मौत नहीं आती। ये सब अल्लाह का करना है, तुम्हें पता नहीं कब अल्लाह बुला ले। कुछ सामान तैयारी कर लो कि कल अल्लाह पूछे क्या करके आए हो, तो कुछ तो बता सको कि ये करके आया हूं तेरे दीन के। अल्लाह ये पूछे कि मेरा दीन पुकार रहा था तुम्हें, मदद के लिए पुकार रहा था, मेरे दीन को बिगाड़ा जा रहा था, मेरे दीन पर मुसीबतों का पहाड़ टूट रहा था, कोई इस्लाम को दहशतगर्द बना रहा था, कोई इस्लाम को तोड़ मरोड़ के पेश कर रहा था, मेरे तौहीद में गालियां चल रही थी, मुझ पे शिर्क थोपा जा रहा था, मस्जिदें वीरान थी, दरगाहें आबाद थी। बताओ तुमने क्या किया उस वक्त, तो तुम क्या जवाब दोगे? ये कहोगे कि अल्लाह मैं अपने फील्ड में बड़ा मस्त था, मेरा बहुत बड़ा बिजनेस था, मुझे कहां वक्त मिलता अल्लाह के मैं तेरे दीन के बारे में कुछ सोच सकूं? और सकोगे? अल्लाह छोड़ देगा? हम पे दोहरी जिम्मेदारी है,
ایک غیر مسلموں تک پہنچاؤ، ایک اپنے مسلمانوں کی اصلاح کرو. کیوں؟ اللہ نے آپ کو توحید سے نوازا ہے، تم کو نہیں. اس توحید کو لے جا کے وہاں تک پہنچاؤ جہاں یہ غیر مسلم نہیں، اپنے مسلمان ہوتے ہوئے شرک میں مبتلا ہے. ورنہ نہیں کرو گے کل اللہ کی عدالت میں پیشی سے ڈرو، اللہ پوچھے گا کہ تم ہی اتنا بہترین اللہ تبارک و تعالی نے عقیدے سے نوازا تھا تو تم نے کیا کام کیا. تو ہندوستان کی آزادی کی حیثیت سے مسلمانوں، اللہ نے شروع میں ہم پر بھی بہت نوازا. مسلمانوں کی تقریباً 800 سے 900 سالہ حکومت ہندوستان کے اوپر رہی ہے، اور سب سے پہلا مسلم گروہ یا مسلمان قوم آباد ہونے والوں ہندوستان کی تاریخ کے اندر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ اہل الحدیث تھے جو یہاں پر تجارت کے غرض سے آئے تھے. اسی سے ان لوگوں نے اسلام کی محاسن کو دیکھا، اور یہاں کے جو خاص کر ہندوانہ رسم و رواج تھے اور اتنے کٹھن تھے کہ انسان پسا ہوا تھا. اگر کسی کا شوہر مر جاتا تو رسم یہاں کی کیا تھی؟ اس کی بیوی بھی اس کی چتا کے ساتھ جلا دی جاتی تھی، اسی ستی کی رسم کہتے ہیں. ہندو کا یہی رواج تھا. اور کوئی شودر اور کوئی دلت کبھی کبھار ان کے مندر کی گھنٹی یا ان کے مندر میں وید پڑھتے ہوئے سن لیا جاتا تو ہندوستان میں ان کی سزا یہ تھی کہ اس کے کانوں میں ابلتا ہوا سیسا پگھلا کے ڈالا جاتا. مندروں میں آنے کی خود ہندوستان کے دلتوں کو اجازت نہیں تھی، صرف برہمن اس پر قائم تھے. اتنا ظلم انتہا کا ہو رہا تھا. جبکہ کچھ اصحاب یا کچھ تابعین یہاں پر آئے تو ان کا رہن سہن، ان کا ماڈل، ان کا جو اسلام، جو کہ انہوں نے دعوت نہیں دی، بس اپنی زندگی میں جو پیش کیا، اس حیثیت سے بہت سے خاندان یہاں کے مسلمان ہوئے اور آخرکار ان کے اندر شادی بیاہ ہوئے. یہاں تک کہ کیرلا میں آج بھی موجود ہے ہندوستان کے اس علاقے میں جو کہ تقریباً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف اور صرف 50 سال یا 60 سال کے بعد وہ مسجد قائم ہوئی جو آج تک بھی موجود ہے کیرلا کے اندر. 632 میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا اور 690 کے اندر اندر وہ مسجد قائم ہوئی جو کیرلا میں آج بھی موجود ہے. حساب لگا لیجیے کتنا عرصہ، 50 سال کا بس ہندوستان میں اسلام پہنچ گیا اور مسجد بھی قائم ہو گئی جو آج تک بھی موجود ہے. آپ نیٹ پہ ماری ہے سب سے قدیم ترین مسجد کیا ہے، آپ کو پورے ڈیٹیل آ جائے. پھر 715 میں باقاعدہ محمد بن قاسم یہاں آئے اور اس حیثیت سے ہندوستان کو فتح کیا کہ انہوں نے تلواروں سے کوئی جنگ نہیں کی بلکہ ان کے حسن اخلاق کا یہ نمونہ تھا کہ وہاں کے ہندو لوگ ان کے پتلے بنا کے پوچھنے لگے. یہاں تک کہ محمد بن قاسم کو بزور یہ کہنا پڑا کہ اگر کوئی میرا پتلا بنائے گا تو میں اس کو سزا دوں گا، تو تب کہیں جا کے رکا، ورنہ تو وہ خدا کی طرح ان کو مانتے تھے. اتنے با اخلاق تھے محمد بن قاسم، جس سے ہندوستان کے اندر تیزی سے اسلام پھیلا. پھر اس کے بعد آگے چلیے، بادشاہوں کے اعتبار سے یہاں پر کبھی غوری خاندان رہا، کبھی کیا ہے خاندان غلامان رہا، کبھی کوئی تیمور رہا، کبھی کوئی دوسرا رہا. پھر مغلیہ سلطنت بھی دیکھیے کہ تقریباً ان کی بھی زندگی جو سب سے پہلے یہاں پر آیا تھا، پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمایون، پھر اس کے ساتھ جہانگیر، پھر اس کے ساتھ اورنگزیب، پھر اسی کی نسلوں کے اندر بہادر شاہ ظفر تک کا جو معاملہ تھا وہ تقریباً آپ کلیکٹ کر کے دیکھ لیجئے. تقریباً 500-600 سال کی حکومت بنتی ہے جس میں پورے شان کے ساتھ مسلمانوں نے حکومت کی، کوئی ان کا کیا ہے شرکت اور ان کی کوئی مخالف واقعی نہیں تھی. اگر اسلام دہشت گردی کا ہی ہوتا تو آج ہندوستان کے اندر کوئی ہندو باقی نہ رہتا، لیکن ان مسلمانوں نے کھلی چھوٹ دی تھی غیر مسلموں کو، تو چاہو تو اپنے مذہب پہ قائم رہو. تو 800 سال ہندوستان پر حکومت ہونے کے باوجود بھی ہم اقلیت میں ہیں، ہندو اکثریت میں ہیں، جو اس بات کی دلیل ہے کہ اسلام امن کا مذہب ہے، دہشت گردی کا نہیں. کبھی کسی کو ہم نے تلوار کے زور پہ اسلام قبول نہیں کروایا. یا
جیسا آج بی جے پی کی یہ چند سال کی حکومت میں بدبخت کر رہے ہیں. دیکھو پیپر پڑھ جاؤ, اتنوں کو گاؤ کشی کے نام پہ مار کے کیا ہے لہو لوہان کر دیا گیا ہے. اور ہم نیوز میں پڑھتے ہیں, پھر اپنی چائے ہم کو پسند, اپنی ٹی وی ہم کو پسند, اپنے گانے ہم کو پسند, اپنا بستر ہم کو پسند. ہم تو کسی غیر کا پڑھتے ہوئے جس طرح کیا ہے ہمیں کوئی جونے رینگتی اس طرح اٹھا کے پیپر کو پھینکتے ہیں چل دیتے ہیں. ارے بھائی جس واقعے کو وہاں ہو رہا ہے یہاں ہونے میں کتنی دیر ہے. ہوشیار ہو, اللہ کی طرف لوٹو, رجوع کرو, معافیاں مانگو, اپنے ایمان کی اصلاح کرو, اپنے بھائیوں کے لیے تڑپو, درد مندی اختیار کرو. کچھ نہ ہو سکتا تو کم از کم دعائیں تو کرو. ہماری مسلمانیت کا جنازہ نکل گیا اور ہم کچھ نہیں کرتے. بھی کوئی زندگی ہے, کھا لیا پی لیا مر گئے, یہ تو چوپائے بھی کرتے, جانور بھی کرتے. انسان تو انسان اس وجہ سے بنا کہ اس کے اندر محبت ہے, انس سے نکلا ہے انسان, انس کہتے ہیں محبت کو. تمہیں اپنوں سے کوئی محبت ہی نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سب ایک ہی جسم کے مانند ہو. جیسے تمہیں کیا ہے کئی مار لگتا ہے, ہاتھ میں کٹا آنکھ روتی ہے. آنکھ کو کیا ہوا؟ آنکھ کو کچھ نہیں ہوا, لیکن آنکھ ساتھ دیتی ہے, وہ کٹے ہوئے درد کو محسوس کر کے روتی ہے. ویسے ہی ہندوستان نے پوری دنیا کے اندر کہیں بھی مسلمان پٹا تو وہ ہم سب پٹنے کے برابر ہیں. ہمیں احساس کرنا چاہیے, کچھ نہیں ہے تمہارے پاس کرنے کو, دعا تو ہے نا. اتنے مرتبہ تم نے درد مندی کے ساتھ دعا کی, اے اللہ مسلمانوں کی حالت پر رحم کر, آج ہم کیا ہے ذلیل کیا جا رہا ہے. ہم اپنے کھانے پینے میں مست ہیں, پھر تو یہی ہوگا نا جو اب ہو رہا ہے, بلکہ اس سے بڑھ کے ہوگا. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. اپنی اصلاح کرو, اپنے آپ کو بدلو, اس جیسا بنا لو کہ اللہ کی مدد خود آ جائے. اس کا واحد ذریعہ کیا ہے جی؟ توبہ کر کے رجوع ہو جاؤ. ہاں یہ توبہ ایسی چیز ہے کہ آنے والے عذاب کو بھی ٹال دیتی ہے. حضرت یونس علیہ السلام جب نکلے تھے تب اللہ نے کہہ دیا تھا کہ بھائی میرا عذاب آنے والا ہے, لیکن حکم نہیں دیا تھا کہ تمہیں کب نکلنا. حضرت یونس بے چین ہو کے نکل گئے جلدی, اللہ کو غصہ. اللہ نے کہا اچھا میرے حکم کے بغیر نکل گئے غصے میں, تو مچھلی کو حکم دیا کہ ان کو نکل کے رکھ لو کچھ دن. تو مچھلی نے نکل لیا حضرت یونس. جب حضرت یونس ادھر سے نکل گئے نا, قوم کو معلوم ہوا کہ یونس علیہ السلام جو کہتے تھے وہ برابر کاروائیاں شروع ہو گئی. عذاب کی جو نشانیاں بتائے تھے وہ نشانیاں شروع ہو گئی, تو یہ لوگوں کے کیا ہے اندر کے دل دہل گئے. حضرت یونس جب تک رہے بولتے رہے تب تک تو نہیں منا قوم نے, لیکن جب حضرت یونس نکل گئے قوم کو معلوم ہو گیا عذاب آ کے رہنا ہے. اب جب پریشان ہوئے تو کیا سوچا کہ کیسے عذاب کو ٹالے, پورے ایک میدان میں جمع ہو گئے, حتیٰ کہ کہتے ہیں کہ جانوروں کو بھی جمع کر لیا, عورتوں کو بھی جمع کر لیا, بچوں کو بھی جمع کر لیا. پھر دھائے دھائے رونے لگے, کہنے لگے اے اللہ تیرے نبی نے جب تک یہاں پر رہا ہم نے نہیں مانا, لیکن آج ہمیں پتا چل گیا کہ تیرا نبی سچا تھا, آج ہمیں عذاب سے چھٹکارا دے دے. تو اللہ کہتا ہے کہ فلولا کانت قریہ آمنت فنفعها ایمانها الا قوم یونس لما آمنوا کشفنا عنهم عذاب الخزی فی الحیاۃ الدنیا ومتعناهم الى حین. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی قریے پر اللہ کا عذاب, کسی بستی پر اللہ کا عذاب آ گیا اور پھر ٹل گیا ہو, لیکن سوائے قوم یونس کے, سوائے قوم یونس کے. فلولا کانت قریۃ آمنت فنفعها ایمانها الا قوم یونس. کبھی ایسا نہیں ہوا جب کسی قوم پر عذاب نازل ہو رہا ہو اس وقت وہ قوم ایمان لائی تو ان کا ایمان نفع بخش رہا, لیکن قوم یونس کے ایمان کو اللہ نے قبول کر لیا. یہی ایمان فرعون بھی لایا تھا مرتے وقت, اللہ نے قبول نہیں کیا. کیوں؟ وہ اکیلا تھا, توبہ نہیں تھی, وہ صرف کیا تھا عذاب دیکھ کے انڈر میں آ گیا تھا, لیکن یہ اجتماع میں تھے توبہ بھی تھی, اللہ نے ان کو قبول کیا.
مل کے عزم اٹھاؤ ہم اچھے بن جائیں گے، اللہ کی رحمت نازل ہو جائے گی۔ تو غرض کے میں بتا رہا تھا، ہندوستان کو مسلمانوں نے اپنی زندگی اور اپنے نمونے اور اپنی نیت اور اپنے اسلام سے روشن کیا، تو آج کی تاریخ نہیں ہے، 1400 سال پہلے کی تاریخ سے معلوم ہوتا ہے کہ ہندوستان کے مسلمان آئے، اور سب سے بڑے ان لوگوں کا کارنامہ یہی تھا کہ انہوں نے مسلمان کے ہندوستان کے لوگوں کو تہذیب سکھائی، اسلام دیا، اور وہ سب کے سب اہل الحدیث تھے، ایرا غیرا نہیں تھا کوئی۔ ہاں، مولانا اسحاق بھٹی نے خاص طور پہ لکھا ہے ہندوستان کے پہلے پہل اولیات اہل حدیث، جس میں ثابت کیا ہے کہ اس وقت جو آئے تھے ان کے نام کیا تھے اور وہ لوگ اپنے آپ کو کیا کہتے تھے، اور یہ ثابت کیا ہے کہ وہ سب کے سب اہل الحدیث تھے، سب سے بڑے مورخ آج کے، جو کہ تقریباً 1924 میں پیدا ہوئے اور آج تک زندہ ہے، جہاں تک مجھے معلوم ہے آج تک زندہ ہے، تقریباً ان کے عمر 90 سال ہو چکی ہوگی، ان کی کتابیں بے شمار ہیں تاریخ کے اوپر، اور انہوں نے کتاب لکھی ہے بر صغیر کے اندر اولیات اہل حدیث، ہندوستان کے اندر سب سے اول اہل حدیثوں نے کیا کیا کیا، اور اس پہ ثابت کیا ہے کہ انہوں نے آنے والے اہل الحدیث تھے۔ اچھا، پھر مغلیہ سلطنت آئی، یہ ایران کے لوگ تھے، اور ان کے اندر سنیت غالب تھی، شیعیت اندر بھی تھی کچھ، لیکن پھر بھی مجموعی طور پر اسلام کی رونق تھی، اور خاص کر حیدرآباد ایک اپنی تاریخ ہی رکھتا ہے، کبھی موقع ملے گا تو میں آپ کو بتاؤں گا کتنی بڑی تاریخ رکھتا ہے۔ سقوط حیدرآباد ایک کتاب ہے، شاید آپ لوگوں نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا، لیکن میں نے اپنی زندگی میں 4 مرتبہ پڑھا ہے، جب بھی پڑھا ہے تقریباً 3-3 دن غمگین رہا ہوں، آنسو نکلے ہیں میرے۔ جب یہ چھپی تھی اس وقت پوری گورنمنٹ نے مل کے کیا ہے سازشیں کی کہ کسی طرح نہ چھپے، لیکن کچھ اللہ والوں نے اپنی جان کی قربانیاں دے کے وہ کتاب چھاپی، آج بھی بازاروں اور بک ڈپو میں آپ کو ملے گی سکوت حیدرآباد، اتنی موٹی کتاب، پڑھو تم کیا تھے کیا ہو گئے۔ سکوت حیدرآباد پڑھتا ہوں تو کبھی بھی میرے آنسو نکلتے، جیسے ہندوستان آزاد ہوا اس طرح نہیں ہوا حیدرآباد، آپ کو بتائے ہندوستان 1947 میں آزاد ہوا، حیدرآباد 1948 میں آزاد ہوا، بلکہ آزاد نہیں برباد ہوا، نظام سے حکومت جو چھینی گئی 1 سال بعد چھینی گئی، جب تک یہ الگ تھلگ ایک کنٹری تھی جس طرح پاکستان، اللہ نے ایسا ان کو قائم رکھا ہوا تھا، سونے کی چڑیا کہتے تھے، کروڑوں کا خزانہ تھا نظام کے پاس، لیکن کوئی کام اسلام کا نہ ہوا جس کی وجہ سے ذلت سہنی پڑی۔ سقوط حیدرآباد میں جب لکھنے والا مورخ لکھتا ہے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جنہوں نے حکمرانوں کی سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے تھے، جب فتح ہوا ہندوستان کی فوج نے انہیں ننگا کر کے بھوکا رکھ کے ان کو انہی کا پیشاب پلوایا اور پیا، کیونکہ اس کے علاوہ چارہ کار نہیں، کئی دن کے بھوکے تھے، ننگا جلوس نکالا، سب کی بات بتاؤ 1950۔ اب کی شاید جو لوگ بڑے بوڑھے ہوں ان لوگوں کو معلوم ہوگا، لیکن یہ قوم آج سگریٹوں میں، چائے خانوں میں، مستیوں میں، کھانے میں برباد کر رہی ہے اپنے آپ، دل تڑپتا ہے جب میں کسی ہوٹل پہ جا کے دیکھتا ہوں کہ کیا قوم تھی کیا برباد ہوگی، انہیں احساس بھی نہیں کہ برباد ہو، انہیں پتا بھی نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، دنیا کی سب سے مالدار ترین قوم، مالدار ترین بادشاہ حیدرآباد کا ہے، 1950، 60 پر 3 سال کے اندر اندر ایسا آپ لوگوں کو مٹایا کہ آپ جانتے بھی نہیں کہ کون تھے آپ، ہم تو چھوڑو چینئی کے تمہیں پتا ہی نہیں، ہمیں کبھی ملی ہی نہیں کچھ اچھا، لیکن آپ کو ایک تاریخ ملی تھی،
ٹھیک تو غرض کے میں بتا رہا تھا کہ مغلیہ سلطنت قائم ہوئی لیکن انہوں نے اسلام کا کوئی اچھا کام نہیں کیا جس کی وجہ سے ان کو زوال سہنا پڑا. اور ہندوستان کی آزادی کی تاریخ میں چند اہم نکات میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں، پھر میں آؤں گا خدمات اہل حدیث خاص کر اس موضوع پر بھی. سب سے پہلی چیز سمجھو، یہ جو آئے تھے اکبر، ہمایوں، جہانگیر، ان کی نسلوں میں شاہ جہاں، پھر ان کی نسلوں میں کیا ہے بہادر شاہ ظفر تک، یہ لوگ ہندوستان کو ورثے میں لائے تھے. یعنی کسی نے جنگ کی اور کسی نے قبضہ کیا، ان کو بیٹھے بٹھائے باپ مرنے کے بعد ہندوستان مل گئے. اور ہندوستان وہ ہندوستان نہیں تھا جو آج ہے. آج ہندوستان کا آدھا حصہ بھی ہمارے پاس نہیں ہے. اس زمانے میں ہندوستان جو تھا وہ ہندوستان، بنگلہ دیش، پاکستان اور ایران کا کچھ حصہ مل کے ہندوستان کہلاتا تھا، اتنا بڑا تھا ہندوستان. 1947 میں ہندوستان دو ٹکڑے ہوا، ایک پاکستان کہلایا، ایک ہندوستان کہلایا. پھر اس کے بعد 1971 میں پاکستان دو ٹکڑے ہوا، جو ایک بنگلہ دیش کہلایا، ایک پاکستان کہلایا. ہمیں کچھ نہیں پتا کب کیا ہوا، ورنہ یہ تینوں ٹکڑے مل کے ہندوستان تھا. اتنے بڑے رقبے پر ان لوگوں نے 500 سال کے قریب حکومت کی، لیکن اس حکومت نے ان کو طاقت دینے کے بجائے ناکارا بنا دیا. عیش پرستی میں ملوث ہو گئے، کھانے، پکوان، شراب، نشہ، جوا، کھیل، عورت، زنا، ڈانس، موسیقی، یہ ان کے شاندار کام رہے، جس کی وجہ سے ان پر سے زوال شروع ہوا. اور زوال کی ابتدا جو انگریزوں سے ہوئی خاص کر، وہ میں بتا رہا ہوں. دیکھیے، یورپین کنٹریز اس وقت بیدار ہو رہی تھی، ہم جو بیدار تھے سو رہے تھے. ورنہ آپ دیکھیں گے کہ 600 سال پہلے یورپ کی گلیوں میں گھٹنے گھٹنے کے برابر کیچڑ ہوتا تھا، اور کوئی بندہ ہندوستان کا کبھی وہاں پہنچ جائے تو ناک پہ ہاتھ رکھ کے بھاگ کے آ جاتا تھا، اتنے گندے لوگ ہوا کرتے تھے. 500 سال پہلے کی تاریخ کے نقشے میں امریکہ ہے ہی نہیں، اور اس کو آباد کرنے والے بھی انڈینز تھے. آج بھی اصل سٹیزن جو ہے امریکہ کے، وہ سرخ ہندوستانی، ریڈ انڈین کہلاتے ہیں، وہی اصل مالک. وہ جانے کے بعد ہی یہ لوگ تہذیب سیکھی، جو کہ آج امریکہ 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 300 سال پہلے کہاں تھا دیکھو ذرا میپ میں. تہذیب تو ہم نے سکھلائی، اس کے بالمقابل ہندوستان کی جو تہذیب تھی، ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول سے بھی 600-700 سال پہلے کی تاریخ ہے اس کے اندر. کیوں؟ بدھ مت کا آنا ہے، وید کا آنا ہے، پھر اس سے پہلے ویدوں سے بھی پہلے یہاں پر دراوڑ کا آنا ہے. کیونکہ معلوم ہوتا ہے کہ تقریباً کیا ہے، دراوڑی قوم آج سے 10-15 ہزار سال پہلے آئی. ہم کو کچھ نہیں پتا، اسی سے ہمارے چنئی میں دراوڑ منیٹر کلگم ہے. دراوڑ، اے ڈی ایم کے، ڈی ایم کے، آپ نے سنا ہوگا، دو پارٹیاں ہیں ہماری سیاسی میں، ایک ڈی ایم کے ہے، ایک اے ڈی ایم کے ہے. اور جلیلتا جو مری تھی وہ اے ڈی ایم کے کی بڑی تھی، اور کرنا ندی جو مشہور ہے وہ ڈی ایم کے کا تھا، ہے بلکہ ابھی بھی. تو یہ ڈی ایم کے کا فل فارم کیا معلوم؟ دراوڑ منیٹر کلگم. دراوڑ وہ لوگ تھے جو بہت پہلے ہندوستان آئے تھے، اور یہ ڈی ایم کے کا فل فارم ہے انا دراوڑ منیٹر کلگم. یہ تمل کا لفظ ہے، مجھے بھی بڑی مشکل سے سیکھنا پڑا، مجھے بھی تمل نہیں آتی. ہاں، تو یہ اس سے پہلے. تو غرض بتانے کا مقصود یہ ہے کہ ہندوستان کی بڑی پرانی تاریخ اور تہذیب، 1599 تھا، 1599 جب یہ یورپین کنٹریز کے چند بزنس مین ہندوستان ہیں، اور یہاں کے نوابوں اور راجاؤں سے کہا کہ ہم آپ کو خدمت کر کے، بزنس کر کے آپ کا پیسہ بڑھا کے دیں گے، ہمیں صرف اجازت دو کہ ہم چھوٹی چھوٹی کمپنیاں قائم کر لیتے. وہ نواب پہلے ہی تن آسان تھے،
انہوں نے اجازت دے دی, خطرہ محسوس نہیں کیا. تو انہوں نے کیا کیا کہ چھوٹے چھوٹے بزنس کی کمپنیاں قائم کر دی اور لوگوں کو اس سے متعارف کرانے کے عجیب و غریب ڈھنگ تھے ان کے جو آج بھی چلتے ہیں. ہاں ایک زمانے میں ہم کیا کرتے تھے جی, ایک ہی آئل تھا پام آئل, اسی سے تلتے تھے, بھنتے تھے, بریانی بناتے تھے, کھاتے تھے, کوئی اور تیل ہے ہی نہیں. اب انہوں نے سوچا کہ پام آئل کو باقی رکھو گے تو ہماری چاندی کیسے بنے گی, تو ایک لفظ نکالا, ارے رے رے یہ تمہاری زندگی کو بہت خراب ہے, پام آئل چکنا جم جاتا, تمہارا ہارٹ اٹیک ہو جاتا, پام آئل نہیں کھانا, ریفائنڈ آئل کھاؤ. کیا تو ریفائنڈ آئل کھاؤ, ریفائنڈ آئل کیونکہ ہم بنا کے تمہیں ریٹ رکھ کے بیچیں گے جس سے ہماری چاندی بنے. آج سائنس کہتی ہے کہ یہ ریفائنڈ اور سن فلاور کھانے سے ہی پورے بلاگ بنتے ہیں, اگر پام آئل سے کھاؤ تو بلاگ ہی نہیں بنتے. اس طرح انہوں نے کیا کیا, بعض باتوں میں تو ہم نے پڑھا ہے, چائے کے پتی کا انہوں نے ایجاد کیا, کافی کا بھی انہوں نے ایجاد کیا, یعنی کا پہلے کیا کرتے تھے, یہ چائے کی پتی ڈال کے فری میں چائے بانٹتے تھے. جب چائے کے عادی ہو گئے تو انہوں نے بولا کہ دیکھو اب پیسہ دے تو چائے لے, اب لوگ عادی ہو گئے تھے پیسہ دے کے چائے لینے لگے. اس طرح ان کو الجھائے رکھا اور بہت جلد لوگوں کو محسوس ہو گیا کہ ان کے پاس جو ٹیکنالوجی ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے, ہم ان کی پیروی کرنا ہے. جب اس حد کو آ گئے تو جہاں آ کے اجازت پوچھے وہاں آ کے اب ڈنکے کی چوٹ پہ کہنے لگے ہم کو یہ دو تبھی رہیں گے نہیں تو ہم چلے جاتے. اب نواب ڈر گئے, ارے لوگ اتنا مانتے ہیں, اتنا کھاتے ہیں ان کے پاس سے, اتنا لیتے ہیں, اب یہ چلے جائیں گے تو ہم ہی کوسیں گے. کہا کہ چلو جی ہم دیتے ہیں اختیارات. اور 1707 میں اورنگزیب کا بھی انتقال ہو گیا جو کہ بہت اچھے بادشاہ تھے. ان سب میں جتنے مغل بادشاہ تھے ان سب میں کوئی اللہ والا اچھا بادشاہ تھا تو اورنگزیب ہیں, جن کو یہ ہندوستان بدنام کرتی ہے. کیوں؟ کہ وہ اچھے مسلمان تھے. بقیہ اکبر پکا غدار تھا, اس کو اکبر دا گریٹ بولتی. ہاں یہ وہ تھے جو آ کر اپنی کمائی ٹوپیاں بن کے اپنی زندگی چلاتے تھے اور شاہی خزانے میں سے کچھ نہیں اٹھاتے تھے. لیکن ان کا انتقال 1707 میں ہو گئے. ابھی اس کے بعد جو بیٹھے نا وہ پکے ناہنجار تھے. یہ شاہجہاں جو کھڑا کیا تاج محل, اپنی بیوی کی یادگار کو تو کچھ کیا لیکن اسلام کی یادگار کا کوئی نقشہ نہیں رکھا. اب یہ آگے چلو, پھر آگے مسائل اور بڑے اور کمزور ہوتے گئے اور یہ انگریز جو اندر آئے وہ مضبوط ہوتے گئے, حتیٰ کہ 1857 میں اس حد تک ان کے اندر آ گیا کہ یہ لوگ جو چند مسلمان جو کہ پورے کے پورے زیادہ تر اس میں اہل الحدیث تھے جنہوں نے ان کے خلاف کاروائی کی تو ان سے جنگ کر کے ان کو مٹا دیا. غدر کا واقعہ کہتے ہیں اس کو. 1857 جہاں پر یہ انٹر ہوئے, اب سمجھو 16 شروع ہوا جہاں یہ اندر آئے, لیکن سلطنت مضبوط تھی تو یہ کچھ نہیں کر سکے. لیکن 1707 جہاں اورنگزیب انتقال کیا تو یہ لوگ اچھی طرح پنجہ گاڑ دیے اور یہ آگے چلا تو سب سے اہم مقام وہ آیا جہاں پر یہ پورے ہندوستان ہی کو کنٹرول کرنے لگے جو کہ 1857 کے اندر ہو گئے. اس میں سب سے اہم چیز پھر سمجھو کہ مسلمان راجاؤں میں جو یہاں پر تھے ان میں پہلے ہی مردہ ہو چکے تھے آدھے, جن کے پاس نہ ہمت تھی نہ طاقت تھی, خالی کھانا تھا پینا تھا شاہانہ ٹاٹ باٹ ان کے کیا تھے پتا ہے؟ ایک نواب سادہ پانی نہیں پیتا تھا. پوری زندگی کے لیے اس کو کیا ہے, ناریل کا پانی تیار کر کے رکھتے تھے, جب بھی ملا وہ صرف ناریل کا پانی پیتا تھا. ہاں اور ان کے کھیل کیا تھے؟ مورخ کو لڑاؤ. مورخ کی لڑائی بہت مشہور تھی, آج کرکٹ کے دیوانے ہیں نا اسی طرح مورخ کے دیوانے تھے وہ زمانے. اس کے لیے لاکھوں خرچہ کر کے کیا کرتے تھے, مورخ کو تیار کرتے تھے, کھانا پانی دے کے, پھر اس کے بعد اس کی لڑائی کیا ہے لوگوں کے درمیان بڑے بڑے میدانوں میں پیش کرتے تھے اور اس کا بہت بڑا جلسہ ہوتا تھا, جس کا مرغ جیتتا تھا اسے انعام ملتا تھا.
جبکہ یہاں انگریز اندر گھسا آ رہا تھا, ہمیں دیمک کی طرح کھا رہا تھا, یہ اندر اندر عیش کر رہے تھے. متنجن بھی, مورق پلاؤ بھی, ہر ایک دن ایک نئی ڈش کی ہوتی. ان کے ٹھاٹ باٹ کا یہ عالم تھا کہ بعض ہمیں روایتوں میں پڑھنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ جب انگریز کسی محل پر دعویٰ بولے اور حملہ کر دیا تو اس وقت جب آ کے ان کے نواب کے پاس ان کے غلام نے کہا کہ آپ تو قلعے کے اندر بیٹھے ہیں نواب صاحب, لیکن باہر انگریز نے حملہ کر دیا ہے, آپ کو کچھ کرنا ہے کہ نہیں, کہ وہ بولے کہ اچھا دیکھتے ہیں, لیکن مجھے جوتا کون پہنائے گا. خود نے جوتا پہن کے تو عادی نہیں, یہ دو آدمی جوتا پہناتے ہیں, اب وہ جوتا پہنانے والے کون ہیں؟ اب وہ پہنانے والے کو ڈھونڈ کے جا کے لے آئے تک انگریز اندر آ کے ان کو کیا ہے, ہاتھ ہی باندھ کے لے کے چلا گیا. یہ ٹھاٹ باٹ تھے ان کے. اب ان سب میں کوئی شیر کی طرح کھڑا, پہاڑ کی طرح بہادر رہا, تو وہ صرف ایک ہی ایک نام ہے, سلطان ٹیپو شہید کا. کیونکہ ان کی سیرت سے پڑھنے سے بھی یہی معلوم ہوتا ہے کہ وہ بھی قرآن و سنت کے پابند اور بہت اچھے لوگوں میں سے. اور میسور, بنگلور اور اطراف و اپنا کے سرنگا پٹنم اور بنگال تک کے اس ساحل تک کا پورا علاقہ ان کے انڈر میں تھا, جنہوں نے علل اعلان اعلان کیا کہ ان سے جہاد ہونا ہی ہے اور ہم کسی طور پر انگریز کو قبول نہیں کریں گے. تو انگریزوں نے تہیا کر لیا کہ جب تک یہ زندہ رہا ہم ہی نہیں چھوڑے گا, اور ان کو جنگ کے میدان میں ختم کرنا بھی ناممکن تھا. تو انہوں نے غدار پیدا کیا, میر صادق جو ان کا سیکرٹری خاص تھا وہ انگریزوں سے ملا اور ٹیپو سلطان کو شہید کیا. اپنوں نے گرایا لیکن غیروں نے ان کی بہادری کو مانا. ہم میں یہ غدار ہے, ورنہ ہماری یہ حالت نہ ہوتی. اور ان کی شہادت کا واقعہ ہے 1799. اب اچھی طرح سمجھ لو, 1599 1699 1799, 200 سال کے اندر اندر. یہ کوئی ایسے ہی ایک دن آئے پکڑ لیے نا ہندوستان, 200 سال مسلسل کام کیا تو جب ان کی راہیں کھل گئی. اب جو ایک واحد شخص تھے ان کی بھی شہادت ہو گئی, تو یہ کھلے میدان مسلمانوں پر اور سب کو غلام بنانے پر لگے ہوئے تھے, اور ان کو اچھی طرح معلوم تھا ہندو قوم کبھی ہمارے خلاف اٹھے گی ہی نہیں, کوئی اٹھے گا تو یہ مسلمان اٹھے گا, اور مسلمان میں بھی خاص یہ اہل الحدیث جو اس زمانے میں وہابی کہلاتے تھے یہ بھی اٹھے گا, تو ٹارگیٹ صرف ہمارے اوپر یہ تھا. اب اس کے بعد بھی اچھی طرح سمجھو, جب مغلیہ سلطنت کا کوئی کردار ہی نہیں رہا, ڈمی ہو گئی ڈمی, تو اس وقت کے بادشاہ کا نام ہے بہادر شاہ ظفر. اس نے بھی کچھ نہیں کیا, وہی ٹھاٹ باٹ تھے اس کے بھی اس وقت. تو یہی وہ زمانہ ہے جب کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے بیٹے تھے. یاد رکھیے یہ اہل الحدیث ہے, لیکن ہمیں پتا یہ ہمارا حال. میں چیلنج سے پوچھتا ہوں اچھے اچھے اہل حدیثوں سے کہ تم 19ویں صدی کے 15 اہل حدیثوں کے نام بتا دو جو علماء تھے. جو قوم اپنی تاریخ کو مینٹین نہیں کرتی ہے اس قوم کو مٹ جانا ضروری ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی وہ شخصیت ہیں جنہوں نے ہندوستان کی تاریخ میں سب سے پہلے حدیث کا درس دیا, جس کی وجہ سے ان کے نام کے ساتھ ہی محدث لگ گیا, ورنہ اس سے پہلے حدیث نہیں, یہاں فقہ کے نام پر وہ کتابیں پڑھائی جاتی تھی کہ آج ایک انسان مجمع میں پڑھ نہیں سکتا, ایسے ایسے مسائل اس میں لکھے ہوئے ہیں غلط, وہ کتابیں پڑھائی جاتی. حدیث کا درس دینے والی شخصیت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ہیں, جنہوں نے سب سے پہلے مکہ جا کر کئی سال وہاں کے شیوخ سے حدیث کا درس لے کر واپس آئے اور یہاں کہا کہ جب تک یہ مسلمان حدیث سے قریب نہیں ہوں گے تب تک ان کی کوئی فلاح نہیں ہوگی. پھر انہوں نے حدیث کا درس دینا شروع کیا.
لوگوں نے ان کے خلاف فتوے دینا شروع کر دیے کہ یہ وہ کرتا ہے، یہ وہ بھی ہے، یہ فلاں ہیں. انہوں نے ڈنکے کی چوٹ پہ کہا کہ آج اس کی ضرورت ہے، اس کے بغیر یہ لوگ فلا نہیں پا سکتے. یہاں تک کہ انہوں نے محسوس کیا کہ یہاں کے علماء ان لوگوں کو قرآن سے دور رکھے ہوئے ہیں اور صرف عربی پڑھا کے چھوڑتے ہیں، جو کوئی سمجھتا ہی نہیں ہے، تو جو سمجھے گا تو کب یہ عمل کرے گا. تو انہوں نے سب سے پہلے فارسی میں ترجمہ کیا قرآن کا. تو اندازہ لگاؤ 715 میں جو اسلام آیا تھا عیسوی میں، 715 عیسوی میں جو ہندوستان کو اسلام آیا تھا، ان ہندوستانیوں کو اپنی زبان میں جو کہ اس وقت فارسی تھی قرآن ملا 1700 میں. تو جاہل نے تو کیا کہیں گے لوگ، جب تک ترجمہ ہی نہیں ہوا تھا کسی کا قرآن کا. پہلا ترجمہ کرنے والے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ہیں جنہوں نے فارسی میں ترجمہ کیا، جو کہ جن کی پیدائش 1703 ہے. اور جب انہوں نے دیکھا کہ مغلیہ سلطنت بھی گر رہی ہے، تو انہوں نے کیا باقاعدہ خطوط لکھ کے بادشاہ کو کہ کم از کم اب تو سدھر جاؤ، لیکن ان کے خطوں کو کوئی اہمیت نہیں دی گئی، حتیٰ کہ وہ اصلاح کرتے رہے یہاں تک کہ وفات ہو گئی. ان کے بیٹے عائشہ عبدالعزیز، انہوں نے دیکھا کہ فارسی سے زیادہ اردو ترقی ہو رہی ہے اور لوگ اردو ہی سمجھتے ہیں، تو ہندوستان کا سب سے پہلے اردو کا ترجمہ شاہ عبدالعزیز کا ہے جنہوں نے کیا، آج بھی موجود اور سب سے معتبر ترین ترجمہ ہے یہ پورے اہل الحدیث. ان کو دیوبندیوں نے تو کیا کیا، لے کے تاریخیں بنا دی، اہل الحدیث نے چھوڑ دیا. حالانکہ تھے یہ اہل الحدیث، ہم نے نہیں کام کیا اپنے آبا و اجداد، ہم کٹ گئے اپنے سلف سے. اچھا پھر سنو، جب یہ آئے اور کام کیے اور ہو گیا، اور ان کے بیٹے جس دور میں آئے وہ اسی دور کا تھا جو کہ 1857 کا ہنگامہ قدر ہوا تھا، یہ اس دور کے تھے بیٹے عبدالعزیز. جب انہوں نے دیکھا کہ انگریز پاور پہ پاور، پاور پہ پاور، پاور پہ پاور حاصل کرتا جا رہا ہے، اور یہ مغلیہ سلطنت کمزور سے کمزور، کمزور سے کمزور، کمزور سے کمزور ہوتی جا رہی ہے، اور مسلمانوں کو کچھ بھی احساس نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے، تو پورے ہندوستان میں سب سے پہلے انگریز کے خلاف جہاد کرنے کا فتوے پر سگنیچر جو کیے وہ شاہ عبدالعزیز ہے، جو کہ ہمارے حصے میں آتا ہے. انہوں نے لوگوں کو کہا اب ہندوستان دار الامن بھی نہیں ہے، دار السلام بھی نہیں ہے، دار الحرب بن چکا ہے، کافروں کا ملک بن چکا ہے، یہاں رہنا حرام ہے، یہاں تک کہ تم جہاد کرو. تب جا کے مسلمانوں میں یہ احساس پیدا ہوا کہ ہم غلام ہو گئے. اس کے نتیجے میں مسلمان متحد ہوئے، اور متحد ہو کے دہلی پر حملہ کرنے کی نیت سے آگے نکلے، تو انگریز کی گولیوں نے ان مسلمانوں کو بھون دیا. اسی سے وہ نام پڑا غدر. آپ بھی کہتے ہیں، بڑے لوگوں سے سن سکتے ہیں، باقی یہ غدر کہتے ہیں. یہ غدر جو ہوا 1857، جس میں مسلمانوں کی رہی سہی قوت بھی ہوئی چلی گئی، اور جتنے مجاہدین اٹھے تھے ان سب کو گولیوں سے بھون نہیں دیا گیا، بلکہ ان کی جائیدادیں ضبط کر کے ان کے خاندانوں کے خاندانوں کو مٹا دیا گیا. کئیوں کو پھانسی کی سزا ہوئی، اور اس میں کئی اہل الحدیث علماء تھے جو پھانسی پہ چڑھے. یہ سب ہمیں معلوم ہی نہیں. اور اسی اثنا میں ساتھ ساتھ یہ بھی سمجھو، ادھر دو تحریکیں اٹھی جن کی بانیین میں ایک کا نام تھا سید احمد شہید، اور جس کا نام تھا دوسرا، کیونکہ ہندوستان کے معاملے میں بہت آگے بڑھ کے آئے، سید اسماعیل شہید. اور انہی کی وہ کتاب ہے تقویت الایمان جو آج تک ہمارے مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہے. تقویت الایمان تو سنا ہوگا نا آپ نے نام، یہ وہی شاہ اسماعیل شہید ہیں جنہوں نے لکھا عقیدے پر ایسی کتاب جو آج بھی پڑھائی جاتی ہے اہل الحدیث مدارس کے اندر، دار السلام سے آج بھی وہ کتاب چھپتی ہے. یہ دونوں مل کے پھر کیا کیا، یہ جاتی ہوئی سلطنت کو اسلامی سلطنت میں کنورٹ کریں بول کے
سب سے پہلے جہاد کا علم بلند کیا اور انگریزوں سے دو بدو لڑائی کی نیت سے نکلے اور یہ پھرے اور پورے صوبے کو دیکھا اور ایک الگ اسٹیٹ سندھ کے اندر قائم کیا جو اسلام کے نام پہ قائم ہوا اور سید احمد شہید اور سید اسماعیل شہید دونوں مل کے لوگوں کو اکٹھا کیا اور وہ مجاہدین تیار کیے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ ان لوگوں کو دیکھتے تو اصحاب رسول اللہ کی زندگیاں یاد آتی تھی لوگوں کو، کیونکہ یہ دن کے سپاہی تھے، رات کے تہجد گزار تھے، اخلاق کا ایسا نمونہ تھا کہ دشمن بھی معترف تھا کہ احمد شہید اور اسماعیل شہید کے ساتھی ان کے اخلاق کے برابر آج کوئی نہیں۔ لیکن ان کی بدقسمتی یہ ہے، بلکہ یوں کہہ دیجیے کہ تقدیر اللہ نے یہی رکھی تھی کہ جو انگریزوں سے لڑنے کے لیے نکلے، انگریزوں سے پہلے سکھ ان کے مقابلے میں آ گئے، کیونکہ پنجاب میں قائم ہوا تھا، وہ نہیں چاہتے تھے کہ اسلام آگے بڑھے، اور انہوں نے اپنی سلطنت کے اندر حدود کو بھی قائم کیا تھا، یعنی چوری پہ ہاتھ کاٹنا، زنا پہ رجم کرنا، پوری سلطنت باقاعدہ اسلامی قائم ہوئی تھی۔ تو ان بدبختوں نے انگریزوں تک پہنچنے سے پہلے ہی سکھوں نے ان سے پنگا لے لیا، اور وہ سکھوں سے ہی الجھتے رہے الجھتے رہے الجھتے رہے، یہاں تک کہ 1830 میں ان دونوں کو بالا کوٹ کے مقام پر پورے آدمیوں کے ساتھ شہید کر دیا گیا۔ شاہ اسماعیل شہید بھی ہو گئے، احمد شہید بھی ہو گئے، اور پوری قوم جو ان کے ساتھ جہاد کو آئی تھی سب کے سب شہید ہو گئے، اور یہ تحریک دب گئی۔ پھر آپ دیکھیے آگے چل کے 1857 to 1947، کتنے سال، کتنے سال، 90 سال۔ یہ پورے 90 سال کا وہ عرصہ ہے جس نے جرمنی کے اندر سے ایسٹ انڈیا کمپنی نے جو ہندوستان میں قائم کیا تھا، اس نے اعلان کیا کہ آج پورا ہندوستان ہمارے انڈر میں ہے، حکمران صرف ہم ہیں، کوئی نواب نہیں، کوئی راجا نہیں، کوئی راجا نواب ہے تو ہم صرف جس کو دیں گے اجازت وہ صرف اپنی کھوٹی میں رہ سکتا ہے، بس اس کے علاوہ اختیار کوئی نہیں ان کے پاس، صاف اعلان ہو گیا۔ اور جو آخری بادشاہ تھا وہ 1857 غدر کے وقت بہادر شاہ ظفر کو لے گئے اور رنگون کی جیل میں قید کر دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے دو بیٹے تھے شہزادے، ان کے سروں کو الگ الگ کاٹ کے جیل میں اس کے سامنے پیش کیا گیا کہ یہ تیرے بیٹے ہیں، اس کو ہم نے مار کے تو پتن سر بھیجے ہیں، یہ رکھ لے، کیونکہ آگے چل کے تیرے خاندان سے کوئی سلطنت والا بھی نہیں اٹھنا۔ یہ حال ہوا بہادر شاہ ظفر کا، حتیٰ کہ ہندوستان میں اس کی خبر بھی موجود نہیں ہے، یہاں تک کہ خبر کے لیے بھی جگہ نہ ملی، جس نے 800 سال حکومت کی تھی۔ 1857 پورا مکمل انگریزوں کے ہاتھ میں آیا۔ اب جیسے ہی انگریزوں کے ہاتھ میں آیا، اب آپ ہی سوچئے، میں نے جو بیک گراؤنڈ بتایا تھا اسلام کی آزادی کا، جب پوری طور پر مسلمان غلام بن گئے ہیں تو سب سے پہلے کون اٹھ سکتا ہے خلاف، کون اٹھے گا جی؟ ارے آواز سے بولو نا بھائی، جمعیت اہل حدیث کے مرکز میں بیٹھے ہیں، یہاں بولنے پہ بھی شرم آئے تو پھر باہر کیا بولتے؟ ہاں، سب سے پہلے اٹھنے والے یہی ہیں۔ اب انہوں نے دیکھا کہ غدر میں تو جو ہوا وہ ہوا، لیکن ہم پھر خاموش بیٹھ جائے، یہ نہیں ہو سکتا، تو انہوں نے تحریکیں چلائی، لوگوں کو اکٹھا کیا، غلامی پر درس دیا کہ لوگوں یہ کیا کر رہے ہو تم، پورا ہندوستان ہاتھ سے نکل جائے گا ان بدبختوں سے، اور جہاں کہیں بھی انہیں معلوم ہوتا کہ کوئی عالم درس دے رہا ہے، کوئی آزادی پہ ابھار رہا ہے، اس کو تو پکڑتے ہی تھے، لیکن اس کے پورے خاندان کو نیست و نابود کر دیتے تھے۔ ایسے 15 علماء اہل الحدیث وہ ہیں جن پر صرف اور صرف اس وجہ سے چارج لگا، انہوں نے آزادی کا نام لیا اپنے درسوں کے اندر، اور ان سب کو کالے پانی کی سزا انڈمان بھیج دی گئی۔ انڈمان نکوبار ہے نا، جو آج کیا ہیں جزیرے ہیں، لیکن انگریز کے دور میں انڈمان میں وہ جیل تیار کی گئی تھی جہاں پر گیا کبھی واپس نہیں آتا، اتنی سخت جیل تھی، اور جن قیدیوں کو پھانسی کی سزا ہونی تھی ان کو انڈمان میں بھیجا جاتا تھا۔ 15 اہل الحدیث علماء وہ تھے جن پر چارج لگایا گیا کہ یہ حکومت کے غدار ہیں، اور ان سب کو انڈمان بھیجا گیا۔
لیکن انہوں نے صاحب ہمارے کتنے علماء ہیں جو پھانسی کے پھندے پہ چڑھے ہندوستان کی آزادی کے وقت, آج ہم ہی کو دیکھ کے کہتے ہو کہ تمہارا ملک ہندوستان نہیں ہے, باہر جاؤ. یہ بھی سننا پڑا, کیونکہ ہم ایسے ہی برباد ہو گئے, اپنی تاریخ کو بھول گئے. ورنہ تو سب سے بڑی حصے داری تو ہماری ہے, سوچ ہی ہم نے دی تھی, یہ غلامی ہے, نکلو اس سے. جب اس کے بعد آگے دیکھا گیا ہے تو یاد رکھیے, سب سے چمکتا ہوا تارا ہندوستان کی آزادی کا ہمیں نظر آتا ہے مولانا ابوالکلام آزاد, جو کہ اہل الحدیث. آج مولانا ابوالکلام آزاد کو غیر لے کے بیٹھا ہوا ہے, اہل الحدیث سو رہے ہیں, حالانکہ وہ کتاب و سنت پر عامل تھے اور دھڑلے سے بھی کہتے تھے, لیکن ہم اپنے لوگ نہیں جانتے کہ وہ اہل الحدیث ہیں. ان کی پیدائش مکے میں ہوئی اور سن پیدائش کیا پتا ہے, 1888, اور جو جنہ بعد میں قائد اعظم وہاں بنے ان کی پیدائش ہے 1877, دونوں 10 سال کے چھوٹے بڑے. اور گاندھی اور نہرو سے وہ اس طرح ملاقات کرتے تھے جیسا کسی جگری دوست سے ملاقات کرتے ہیں, ان کا وہ رتبہ تھا اس وقت. اور انہوں نے سب سے پہلے پیپر کے ذریعے, پیپر, نیوز پیپر پہ جو تہلکہ مچایا اس وقت, الہلال کے نام سے, یہ مولانا ابوالکلام آزاد ہیں جنہوں نے ایسے پرچ, کیونکہ اس وقت پر میڈیا تو نہیں تھی, پوری پرنٹ میڈیا تھی, تو پرنٹ میڈیا کا استعمال آزادی کے لیے سب سے پہلے کرنے والی شخصیت مولانا ابوالکلام آزاد ہیں, جنہوں نے الہلال کا پرچہ نکالا اور ایسا لکھا انگریز کے خلاف کہ کم از کم اپنی زندگی میں 12 بار جیل گئے, بلکہ اپنی پوری کل زندگی میں جیل ہی میں گزاری جب تک کہ ہندوستان آزاد نہیں ہو, ہمیشہ جیل میں رہتے تھے. کچھ باہر آتے, کچھ لکھتے تو انگریز آتا پکڑ کے لے لیتا, پھر سال جیل میں رہتے, پھر باہر آتے, پھر آتے ہی لکھتے, پھر جیل چلے جاتے. ایسی ہی ان کی زندگی چلتی رہی, حتیٰ کہ انہوں نے کیا کیا, مسلمانوں کے لیے کام کرنا ایسا اپنی زندگی کا محور بنا لیا کہ انہوں نے دعوت دی گاندھی کو, انہوں نے کانگریس کو بنائی, انہوں نے کانگریس میں جواہر لال نہرو کو لایا, موتی لال نہرو کو لایا, پھر ان سے ہی کئی مرتبہ کانگریس کے پورے صدر رہے, ہمیں پتہ ہی نہیں. آزادی میں ابوالکلام آزاد کا کتنا بڑا حصہ ہے, علمی رتبے کی وہ شخصیت تھی, بڑے سے بڑا عالم کامتا تھا گفتگو کرتے ہوئے, آج بھی ان کی لکھی ہوئی کتاب تذکرہ ہے, میں بچپن میں کئی مرتبہ پڑھا, آج بھی میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ تذکرے کا ایک صفحہ 10 عالم مل کے نہیں لکھ سکتے, ویسی تحریر ہے ان کی تحریر. اور اس کے ساتھ ساتھ زبانی مقرر بھی یہ تھے کہ کھڑے ہو جاتے تو ایسے آیتیں اور دلائل نکلتے تھے کہ گویا کہ پھول کی چھڑیاں ہیں جو گر رہی ہیں. اللہ نے خطابت میں بھی نوازا تھا, علم میں بھی نوازا تھا, تحریر میں بھی نوازا تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں رعب دار بھی دیا تھا, اور یہ پورے مسلسل ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے لڑتے رہے, لڑتے رہے, لڑتے رہے, یہاں تک کہ 1947 میں آزاد ہوا. تو آزاد ہندوستان کے سب سے پہلے ایجوکیشنل منسٹر مولانا آزاد ہیں, اور اس عہدے پر مرتے دم تک قائم رہے, 1958 تک اکیلے تنہا پہلا ایجوکیشنل منسٹر ہندوستان کا مولانا آزاد ہے, 1947 ٹو 1958, تقریباً 12 سال ایک ہی عہدے پہ رہے. جس آدمی نے اپنا تن من دھن لگا کے ایجوکیشنل کو فروغ دیا, اور ہندوستان نے جس کو مانا کہ پورے ہندوستان کا ایجوکیشنل منسٹر رہا زندگی بھر, آج اسی کی قوم جس کے لیے تڑپا تھا ہمارے اندر جہالت پنپ رہی ہے, ہمارا کلچر ہی بن گیا, 10ویں پڑھ لیا بہت ہو گیا, میکینک بن جاؤ چلو تمہاری زندگی گزار, پلس ٹو پڑھ لیا بہت ہو گیا, چلو جاؤ کیا ہے کہیں بھی ٹھیلا لگا لو اپنی زندگی گزار,
ہماری سوچ ہی پست ہو کے رہتی ہے کہ کوئی بڑا کارنامہ بنے، کوئی سائنٹسٹ بنے، کوئی اسلام کا پرچار کرے، کوئی انوکھا کام کر دکھائے جس سے فائدہ ہو کہ آنکھیں کھل جائیں کہ مسلمان میں آج بھی وہ لوگ ہیں جنہوں نے راکٹیں بنائی تھی. نہیں، کیا کیا روؤں، کس کس انداز سے سمجھاؤں میں. مولانا ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ نے ہندوستان کی آزادی میں وہ تحریکی حصہ لیا کہ گاندھی اور نہرو کو بھی کہنا پڑا کہ ہم ہی تمہیں جیتے جی کبھی کوئی عہدے سے نہیں سرفراز کریں گے، نکالیں گے نہیں، بلکہ ہم ہی برقرار رکھیں گے. اور ہمیں ماننا پڑے گا کہ مسلم آبادی کے لحاظ سے نہیں، بلکہ تم نے صرف ایک ہندوستانی قومی وطنی لحاظ سے جو کارنامے کیے ہیں وہ ناقابل فراموش. اور ان کے آخری زمانے میں خود ان کے دوستوں نے کہا کہ اپنے طور پر جو آزادی آپ نے آنکھوں سے دیکھی وہ تحریر کیجئے. تو انہوں نے انگلش میں وہ کتاب لکھی جو کہ انڈیا کی گورنمنٹ نے چھاپا، جو کہ آج بھی چھپتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے، جو کہ آزادی ہند کے نام سے موجود ہے. یہ سب اہل الحدیث تھے جنہوں نے آزادی کے لیے اپنا جد و جہد کے لیے اپنا تن بندھن لگایا. اور 1947 میں جب آزاد ہوا پوری امید تھی کہ مسلمانوں کو بھی پارلیمنٹ میں وہی حصہ ملے گا جتنا ہندوؤں کو ملے گا، لیکن بدبختوں نے جو سازشیں کی بعد میں، ابوالکلام آزاد بھی کہہ اٹھے کہ ان لوگوں سے کوئی امید نہ رہی. اس آخری زمانے میں سمجھ گئے تھے کہ آگے چل کے مستقبل میں مسلمانوں کو بڑی پریشانی ہے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ مسلمان پارلیمنٹ میں ممبر آٹے میں نمک کے برابر ہے، بلکہ ہمارے آزادی کے حصے کے مطابق پارلیمنٹ ممبر ہمارے آدھے ہونے چاہیے، ان کے آدھے ہونے چاہیے، بلکہ زیادہ ہونے چاہیے. لیکن ہم سے بڑی غداری کی گئی، بڑی ناانصافی کی گئی، بڑے ظلم اٹھائے گئے. حتیٰ کہ جب سرکاری زبان بنانے کا آئیڈیا آیا تو سب اس پہ متفق تھے کہ اردو کو بنا دی جائے، لیکن بدبخت فتنہ پردازوں نے، خاص کر جو آج بیٹھی ہوئی گورنمنٹ ہے، اس کے باپ داداؤں نے بڑی سازش کر کے ہندی کو بنا دیا، کیونکہ معلوم تھا اگر اردو کو بنائیں گے تو قرآن اور حدیث سے قریب ہوں گے لوگ. اس وجہ سے انہوں نے سرکاری زبان ہندی کو بنایا، حالانکہ بولنے میں دونوں زبانیں ایک ہیں، لکھنے میں الگ ہیں. اور اکثریت اس وقت اردو بولتی تھی، اردو کا راج تھا، لیکن باقاعدہ طور پر، سازشی طور پر کیا کیا، اس بات کو نکالا. اسی طرح نیشنل اینتھم کے طور پر اقبال نے جو لکھا تھا وہ بنانے کا آئیڈیا تھا، سارے جہاں سے ہنچا ہندوستان ہمارا، لیکن اس میں بھی بہت بڑا گھپلا کیا گیا اور جن گن من بنا کے چھوڑ دیا گیا. ہر چیز سے ہماری نشانی مٹا دی گئی، حتیٰ کہ 50-60 سال نہیں گزرے، آج ہم سے کہتے ہیں کہ تم تو غدار ہو ملک کے، تم کیا کیے. اور ہم مسلمان بھی اتنے بے وقوف ہیں، منڈی جھکا کے کہتے ہیں کہ ہاں جی ہم کچھ نہیں کیے. ان کو پتا ہی نہیں نا ہم نے کیا کیا. یہ ہے مسلمانوں، جنگ آزادی کے ہندوستان میں اہل الحدیث کا کردار. میری حد المقدور کوشش کے مطابق، میں نے اپنی استطاعت کے مطابق آپ کو جگانے کی کوشش کی ہے. اب آپ کے حال پہ چھوڑتا ہوں، جو جاگتا ہے وہ جاگ جائے، جو پھر بھی سونے کی ایکٹنگ ہی کرنا چاہتا ہے تو اس کو اللہ ہی کے بعد. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین و دنیا کی ہر بھلائی عطا کرے. اللہ تبارک و تعالی وقت کی نزاکت کے حساب سے ہمیں کام کرنے کی توفیق دے، ایسے وقت میں جہاں کے مسلمانوں کو ذلت سے اور مسلمانوں کو ظلم کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ قوت دے کہ ہم اس کا مقابلہ کر سکیں، اور اللہ تبارک و تعالی کے دین کو نافذ کر سکیں، اور اللہ تبارک و تعالی کے دین کو کلمہ توحید کو بلند کرتے ہوئے ہم اللہ تبارک و تعالی کے بارگاہ میں یعنی موت کو گلے لگانے اور کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے ساتھ ہمارا خاتمہ ہو، اور جس طرح اللہ نے یہاں اکٹھا فرمایا ہے ہم سب کو
جنت الفردوس میں اکٹھا فرمائے. اعوذ باللہ التوفیق صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا انه هو الغفور الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.